أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے قیامت کے دن جب خداوند کریم کے نزدیک امام حسین علیہ السلام کے ظاہر کی عظمت اور منزلت دیکھے گا تو ہر کوئی یہ تمنا کرے گا کہ کاش میں بھی امام حسین علیہ السلام کے زوار میں سے ہوتا۔ ناظرین محترم، جو جنت میں اللہ کے نبی اور امام علی علیہ السلام اور بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے ہم جوار میں رہنا چاہتا ہے، وہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت ہاتھ سے جانے نہ دیں۔ ناظرین محترم، ہر انسان تو جا نہیں سکتا ہے، اتنی استطاعت نہیں ہے، لیکن منتظرین یوسف زہرا سلام اللہ علیہ نے ایک اچھا اقدام کیا ہے، ایک طریقہ اختیار کیا ہے، یا تو خود زیارت کر سکتے ہیں یا کسی کو بھیج سکتے ہیں۔ ناظرین محترم، ایک طریقہ ہے، طریقہ یہ ہے کہ ایک کوپن لینا ہے جو 110 روپیے کا ہے۔ ہر مومن اور مومنات ایک کوپن لے کر اپنے پاس رکھے گا تو انشاءاللہ 15 شعبان المعظم کو قرعہ اندازی ہوگی، جس کا نکلے گا وہ خود زائر بن جائے گا یا اس کے پیسے سے زیارت پر چلا جائے گا اور زیارت کا ثواب اس کو بھی حاصل ہوگا۔ لہذا اس کار خیر میں شریک ہو جائیں، اور میں التماس کرتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ 110 روپیے کا کوپن حاصل کریں اور اس اجر کثیر میں شامل ہو جائیں جو بابرکت ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔